مصطفیٰ ذات اقباب ہے، مصطفیٰ ذات اقباب ہے، مصطفیٰ ذات اقباب ہے، مصطفیٰ نے جس کو یک بنایا ہے، جس کو یک بنایا ہے، مصطفیٰ ذات اقباب ہے، جس کو یک بنایا آپ ہے، آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، اپنی خاطر جو بنایا ہے، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے، مصطفیٰ اپنی ہر خوبی میں تنہا ہے، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہے، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہے، مصطفیٰ ذات آپ ہے، آپ کو رب نے کیا اپنا حبیب، ساری خلقت کا خلاصہ ہے، ساری خلقت کا خلاصہ آپ ہے،
خلقت کا خلاصہ صاف ہے قبر میں پہنچا تو دیکھا ہے قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ نے قبر میں پہنچا تو دیکھا وصل دیدار کی باتیں سنا ایسا سر سار کی باتیں سنا ایسا سر سار کی باتیں سنا میں درو مجھے سرکار کی باتیں سنا تو مجھے